الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ. گروی رکھے ہوئے مال کی زکوٰۃ. سوال کیا گیا ہے، میں نے قرضہ لیا اور اس قرضے کے بدلے میں کچھ سونا گروی رکھا، تو کیا مجھے اس سونے کی زکوٰۃ دینی پڑے گی؟ الجواب بعون اللہ سبحانہ وتعالی. اگر یہ سونا نصاب تک پہنچتا ہو یا اس کے علاوہ آپ کے پاس سونا ہے، اگر اسے ملایا جائے تو مجموعی سونا نصاب تک پہنچ جاتا ہے، تو اس پر سال گزرنے کے بعد زکوٰۃ واجب ہوتی ہے. اس سونے کا گروی ہونا وجوب زکوٰۃ کے لیے معنی نہیں ہے، کیونکہ آپ اس کے مکمل مالک ہیں. امام نووی رحمہ اللہ المجموع جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 318 میں کہتے ہیں، اگر جانور یا کوئی ایسا مال گروی رکھے جس کی زکوٰۃ دی جاتی ہے، تو سال گزرنے پر ملک کامل کی وجہ سے زکوٰۃ واجب ہوگی. شیخ منصور البہوتی رحمہ اللہ کہتے ہیں، ایسے ہی زکوٰۃ واجب ہوتی ہے. گروی رکھی ہوئی شے میں بھی راہن شخص یہ زکوٰۃ گروی رکھی ہوئی شے سے ادا کرے گا اگر مرتہن اس کی اجازت دے دے. ریفرنس کے لیے دیکھیے کشاف القناع عن متن الاقناع جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 175. راہن مقروض کو کہتے ہیں اور مرتہن قرض خواہ کو کہتے ہیں. شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ سے پوچھا گیا، کیا گروی رکھے ہوئے مال پر زکوٰۃ واجب ہوگی؟ تو شیخ رحمہ اللہ کا جواب تھا، اگر گروی رکھا ہوا مال ایسا مال ہے جس میں زکوٰۃ واجب ہوتی ہے، تو اس میں زکوٰۃ دینا ضروری ہوگا، لیکن اس میں راہن زکوٰۃ کی ادائیگی مرتہن کی رضامندی سے ادا کرے گا. اس کی مثال یوں ہے، ایک آدمی نے بکریاں کسی کے پاس رہن رکھیں، تو اس میں لازمی طور پر زکوٰۃ دینی ہوگی، کیونکہ رہن رکھنے سے زکوٰۃ ساقط نہیں ہوتی، لیکن مرتہن کی اجازت کے ساتھ ان بکریوں میں سے زکوٰۃ نکالے گا. ریفرنس کے لیے دیکھیے مجموع فتاوی ابن عثیمین جلد نمبر 18 صفحہ نمبر 34. چنانچہ اگر قرض خواہ نے رہن رکھی ہوئی شے میں سے زکوٰۃ ادا نہ کرنے دی، تو پھر راہن اپنے پاس موجود مال سے زکوٰۃ ادا کرے گا، اور اگر اس کے پاس زکوٰۃ ادا کرنے کے لیے کوئی مال نہیں، تو پھر جب رہن رکھی شے واپس لے گا تو سابقہ تمام سالوں کی زکوٰۃ ادا کرے گا. واللہ تعالی اعلم. اسلام کیو اے ریکارڈنگز، مؤسسۃ الشیخ محمد صالح المنجد، المملکۃ العربیۃ السعودیہ، فتویٰ نمبر 99311. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.